الذين استفعوا الله فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ادب گاہ زیر آسمان اظہر شناخت نفر گم کر زمین آیت جنید و بایزید جا بمصطفیٰ برسا شیش را کے دین ہم اگر بہ نہ رسیدی تمام بھول حقیش بسر انداز زیبائی بغایت شان یکتائی امی بن کر امانت آمینہ کے گود میں آئی عرب کے چاند کی آمد سے پہلے کس نے سوچا تھا کہ تپتی ریت کی قسمت میں ایسی چاندنی ہوگی اگر خاموش رہوں میں تو تو ہی سب کچھ ہے جو کچھ کہا تو تیرا حسن ہو گیا محدود بارگاہ رسالت پناہی وہ اعلی رسالت پناہی وہ اصحاب رسالت پناہی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ درود پیش کروائیں سب سے پہلے میں آپ تمام حضرات کی خدمت میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور تحسین و دعا کے ساتھ میں جوان سال خائد محترم الحاج اسد الدین اویسی صاحب ان کے خانوادے شہنشین پر تشریف فرما تمام قابل تعظیم و تکریم حضرات گرامی اور محترم سامعین آپ سب کے وسیلے سے اس ارشاد مبارکہ کی ایک نورانی ایک دل پذیر حقیقت کی طرف جسارت نظر کرتا ہوں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین بے حبیب ہم نے آپ کو تمام عالموں کے لیے رحمت بنا کر اس کائنات رنگ و بو میں جلوگر کیا آپ کو سب کے لیے رحمت بنایا ہے جو رحمت کرنے والا ہوتا ہے اسے ارحم کہتے ہیں اور جس پر رحمت کی جاتی ہے وہ مرحم عام زبان میں اسے مرحوم کہتے ہیں لیکن یہاں مرحمی پر اکتفا کرتے ہوئے اس حقیقت کو یاد کروں جو رحیم ہوتا ہے اس کے لیے یہ لازم ہے کہ جس پر رحم و رحمت کرنے والا ہے اس کے احوال سے واقف ہو تبھی رحم ممکن ہوگا اب یہی نہیں بلکہ ارحم کا موجود ہونا ضروری موجود نہ رہے تو پھر رحم کرنا ممکن نہ ہوگا ایک حالات سے واقفیت دو موجودگی تیسری طاقت و قوت جب تک کہ رحم کرنے والا قوی نہ ہو طاقت والا نہ ہو رحمت ممکن نہیں خالق کائنات نے اپنے حبیب کو اس
اعجاز سے سرفراز بنوایا کہ آپ کو تمام عالموں کے لیے رحمت بنا دیا. صاف بات ہے تمام عالموں کے لیے رحمت بنایا تو تمام عالموں کے احوال سے اپنے حبیب کو واقف کروا دیا, یہ ضروری. پھر اس کے بعد بہت نازک اور اہم مسئلہ کہ رحمت کرنے والے کا موجود ہونا تبھی رحمت ممکن ہوگی. یہ فرمان حق تعالیٰ ہے کہ ہم نے اپنے حبیب کو سارے عالموں کے لیے رحمت بنایا تو معلوم یہ ہوا تمام عالموں کے علم سے واقف کروایا اور تمام عالموں میں موجود فرما دیا. جو ابھی تک اعلان ایمان نہیں فرمائے ہیں کچھ حکمتوں کے تحت, آپ مکہ مکرمہ ہی میں رہے آقا کی خدمت اس طور پر انجام دی کہ مکے کے حالات سے وقتاً فوقتاً مدینہ منورہ متعلق فرماتے رہے. لیکن بدر کے موقع پر تمام اہل مکہ نے آپ کو بجبر اپنے ساتھ لایا. اتفاق سے اسیران بدر میں آپ شامل تھے. فدیے کی بات آئی تو آپ نے حضور سے عرض کیا, آپ تو خوب جانتے ہیں میں خلیل المال کثیر العیال ہوں, میرے پاس مال و متاع کے نام پر کچھ نہیں. آقا نے سنا, تبسم فرمایا اور ارشاد فرمایا, چچا پھر وہ سونا کیا ہوا جو آپ مکے سے چلتے وقت چچی جان ام الفضل کے حوالے آپ نے کیا تھا؟ یہ بات سوائے حضرت عباس کے ان کی اہلیہ محترمہ کے کسی اور کو معلوم نہیں. جب یہ حال سنا بے ساختہ اقرار کیا, میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اسی طرح نوفل ابن حارث حضور کے چچا دار بھائی ہیں, ایسے ہی حالات کے تحت یہ بھی بارگاہ رسالت میں حاضر ہیں. جب ان سے فدیے کی بات کہی گئی تو انہوں نے بھی یہی عذر کیا. تب آقا نے فرمایا کہ ان تیروں کا کیا ہوگا جو آپ نے ایک خاص مقام جدے سے قریب محفوظ کر رکھا ہے؟ حضرت حارث نے سنتے ہی کہا, میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے اور آپ اللہ کے رسول ہیں. کہ خالق کائنات نے آپ کے لیے چھپی باتوں کو عیاں فرما دیا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو. خالق کائنات نے وہ علم و اثر سرفراز فرمایا کہ جس کا تصور کوئی اور نہیں کر سکتا. دو روایتیں ہیں, ایک ابو جہل کی اور ایک کندہ کے عمرہ
یہ لوگ مکہ مکرمہ آئے تھے اور جب انہیں حضور کی بعثت کا علم ہوا تو اپنے دوست ابو جہل سے رجوع کیا. اب یہاں دیکھیں کہ ابو جہل کافر نہیں اکبر ہے. پوچھنے والے نے بڑی سادگی سے پوچھا, جس ذات گرامی نے نبوت کا اعلان فرمایا ہے ان کی حیات سے متعلق, ان کے معاملات سے متعلق کوئی ایک بات کہہ دو تاکہ میرے انکار کے لیے گنجائش رہے. ابو جہل نے کہا کوئی ایسی بات نہیں قابل ذکر جو بھلائی کے برخلاف ہو, ان سے منسوب کی جا سکے. اس نے پوچھا کیا کبھی انہوں نے جھوٹ کہا ہے؟ ابو جہل نکل گیا, کہا خبردار تو مہمان ہے اور دوست ہے, اسی لیے خاموش بیٹھ گیا, ورنہ یہ بات جھوٹ کی نسبت اس ذات گرامی سے کوئی اور کرتا تو اس کی زبان گتری سے کھینچ لیتا. کہا جب ایسا ہے تو تم خود کیوں ایمان نہیں لاتے؟ اس نے کہا یہ معاملہ قبائل کا ہے, وہ بنی ہاشم سے ہیں, ہم اور قبیلوں سے ہیں, اگر قبول کر لیتے ہیں تو ہماری ناک نیچے ہو جاتی, عجیب بنتی. ابو جہل جیسا اکثر صداقت حبیب کبریا کے لیے پورے وجود کے ساتھ اقرار کر رہا ہے. عقائد و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ علم اثر سارے عرب ہی نہیں اطراف و اکناف ایسا تھا کہ مختلف علاقوں کے لوگ جوغ در جوغ اس معلومات کے بعد کہ حضور نے مکے میں اعلان نبوت فرمایا ہے. واقعہ یہ ہے کہ نبوت کی منزلت پر اللہ نے اپنے حبیب کو اس وقت فائز فرما دیا تھا جبکہ حضرت آدم علیہ السلام آب و گل کی مٹی اور پانی کی منزلوں سے گزر رہے ہیں. ہمارے آقا الحمدللہ اللہ تعالی نے منصب پر فائز فرما دیا, کار نبوت کے لیے وقت کا تعین کر دیا. اے حبیب, میں بہت سے ہادیوں کو, نبیوں کو, پیغمبروں کو, رسولوں کو, صاحبان کتاب کو بھیج رہا ہوں, سب سے آخر میں آپ کو اس لیے مبعوث فرمایا جا رہا ہے. کیا تشریف لائیں؟ کیونکہ فیصلہ ربانی ہے کہ آپ کے بعد قیامت تک کہ کوئی نبی نہیں بھیجا جائے. آپ کا سب سے آخر آنا اس وجہ سے حکمت الہی نے طے کیا ہے کہ آپ آئیں اور آپ سے پہلے جتنے آئے ہیں ان سب کی توثیق اور تصدیق کرنا, یہی حکمت الہی. اس کو سمجھنے کے لیے
رویت ہلال کی محترم کمیٹی کی کاروائی پر نگاہ ڈالیں. جب کبھی امر آلوف مطلب ہو یہ مسئلہ کھڑا ہو جائے. ایک صاحب آئے کمیٹی کے نگران مفتی صاحب سے, انہوں نے خطاب کیا, مفتی صاحب چاند ہو گیا ہے. اب مفتی صاحب نے تکمیل شہادت شرعی کے لیے سوال فرمایا, کیا تم نے اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھا ہے؟ جواب دیا, جی نہیں, میں نے سنا ہے. دوسرا, اس نے بھی سنا ہے کہا. مفتی صاحب تردید نہیں کرتے, ٹھہر جا. پانچ آئے, دس آئے, سو آئے, ہزار آئے, کم و بیش 124,000 کم زیادہ یہ آئے, سب کہہ رہے ہیں ہم نے سنا ہے. مفتی صاحب کسی کی تردید نہیں کرتے, یہ لاکھوں کے مجمع کو روکے ہوئے ہیں. ٹھہرو ٹھہرو, پوچھا حضور اتنے سارے موجود ہیں جو سن کر کہہ رہے ہیں؟ مفتی صاحب کا جواب ہوگا, سننے والے بہت ہیں مجھے معلوم ہے, ہمیں ایک دیکھنے والے کی ضرورت ہے. جب وہ دیکھنے والا مل جائے, یہ جتنے سننے والے ہیں ان سب کی توثیق ہو جائے گی. اے حضور رحمت اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوگری میلاد پاک ہوئی, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان حال سے اعلان فرمایا, ایمان لاؤ اللہ وحدہ لا شریک پر, کیونکہ میں جانتا ہوں کہ کائنات میں سوائے اللہ کے کوئی اور معبود ہے ہی نہیں, کیونکہ اللہ نے اپنے کرم سے اپنی وحدانیت کی تجلی کا مجھے مشاہدہ کروایا ہے, میں نے دیکھا ہے. اور اس کا ثبوت بھی خالق کائنات نے شب معراج مہیا فرما دیا کہ میرا حبیب جو کہہ رہا ہے میری وحدانیت کے متعلق وہ حق ہے. تو دیکھنے والے ایک ہی ہیں, میرے آپ کے سرکار دو جہاں کے تاجدار, آخر نے اس لیے بھیجا تاکہ تمام سننے والوں کی توثیق ہو جائے, سب کی تصدیق ہو جائے. اس آقائے مبارک, آقائے دو جہاں کے علم کے کیا کہنے, اختیار کے کیا کہنے, دیکھنے کے کیا کہنے. حضور کی کا یہ ارشاد مبارکہ آپ نے ہزار مرتبہ سنا کہ اپنی صفوں کو درست رکھو, اس پر عمل. الحمدللہ 1400 سال سے آج تک, آج سے صبح قیامت تک کے جاری رہے. اپنی صفوں کو سیدھا رکھو, جس طرح تم آگے دیکھتے ہو اپنی آنکھوں سے, مجھے اللہ نے وہ امتیاز عطا فرمایا, میں آگے بھی دیکھتا ہوں اور پیچھے بھی دیکھتا ہوں. میرا دیکھنا آگے کی حد تک نہیں, میں پیچھے بھی ویسا ہی دیکھتا ہوں.
تمہاری سبائیں میرے ملاحظے میں رہتی ہیں. ارشاد فرمایا اللہ نے مجھ سے کچھ چھپا نہیں رکھا، تمہارے سطحیں بھی، تمہارا رکوع بھی، تمہارا خشوع، میں تمہاری ظاہری حالت و کیفیت بھی دیکھ رہا ہوں اور تمہارے دلوں کا حال بھی دیکھ رہا ہوں. تم میں کون ہے میری طرح دیکھنے والا جو رکوع بھی دیکھے خشوع بھی دیکھے؟ یہ ارشاد مبارکہ موقتی پابند زمانی نہیں ہے کہ سرکار نے صحابہ سے فرمایا ہو تم میرے پیچھے نماز پڑھ رہے ہو، میں تمہارا رکوع اور خشوع دیکھتا ہوں، نہیں، یہ مطلق ارشاد ہے. گویا جو نمازی خطۂ زمین پر جہاں بھی نماز پڑھے آقائے دو جہاں کی نگاہوں میں اس کی نماز ہے. مبارک ہو نماز پڑھنے والوں، مدینے والے تاجدار، محبوب کردگار تمہاری نماز کو بھی دیکھ رہے ہیں، تمہارے خشوع کو بھی دیکھ رہے ہیں. ظاہر ہے جب ایسی صورت ہو تو پھر نماز سے باہر کون ہے جس کی حالت آقائے دو جہاں کے نگاہ پاک سے چھپی ہوئی ہے؟ یہ بڑا اچھا موقع ہے. سرکار کی میلاد پاک کے جشن کا موقع ہے. آج اس پورے احساس کے ساتھ کہ ہمارا ہر ہر عمل، ایک ایک بات ہمارے سرکار کی نگاہ پاک میں ہے، آپ جانیں یہ احساس جاگزی ہو جائے. کہیں جھوٹ کی بات ہو تو جھوٹ بولنے والا اپنے تئیں سوچے گا میرا جھوٹ بولنا میرے آقا سے چھپا نہیں، کسی کے ساتھ وعدہ خلافی ہو یہ چھپی ہوئی نہیں. مدینے کے تاجدار ملاحظہ کر رہے ہیں تمہارے سارے اچھے عمل، تمہاری لسانی کمزوریاں، اعمال کا بوجھاپن چھپا ہوا ہے سرکار کے ملاحظے میں. ایک ہی جملے میں پیام میلاد عرض کر دوں، میلاد والا تاجدار اپنے ہر امتی پر نگاہ رحمت کیا ہوا ہے. ایسا ہو کہ اس کے بعد ہمارا ایک ایک لمحہ، ایک ایک ساعت، ایک ایک دن رضا حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم میں بسر ہو، تاکہ ہم آقا کے سامنے سرخرو ہوں اور مولا تعالیٰ کا شکر بجا لائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ.